अस्सलाम वालेकुम। मेरी चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कीजिए। तुम जो है ज़िंदगी में किस नंबर बता ले। पुत्र, हम तो हॉल में बैठे थे। शहरी ने हमें बुलाया कि आए आप लोगों को गुड नाइट कहने का अनोखा अंदाज दिखाता हूँ। चलो अब जाओ, सो जाओ। मेरी तरफ से भी गुड नाइट कहते हुए वो नीचे उतर गए। ये आप तोता मैना की जोड़ी क्यों खड़ी है यहाँ? अमसाल शहरियार की तरफ घूमी, जहाँ आयशा शहरियार से एक कदम के फासले पर खड़ी थी। बीवी है मेरी, किसी को कोई प्रॉब्लम है? शहरियार ने आयशा के कंधे पर अपना बाजू लपेटा तो वो सिटपटा कर रह गई। ख्याल से ओ ख्याल से इसका भाई रह गई और खड़ा है यहाँ। अमसाल ने आंखें घुमाते हुए आदिल की तरफ इशारा किया। कहा ना बीवी है मेरी, शहरियार ने जताया। अच्छा अच्छा ठीक है, मगर थोड़ा संभाल कर कि अनकरीब आपकी ये ज़ौजा मोहतरमा बेहोश होने वाली हैं। अमसाल ने आयशा की गैर होती हालत पर चोट की। आयशा ने हाथ उठाना चाहा, मगर शहरियार ने गिरफ्त मजबूत कर दी। भाई मुझे नहीं पता, मुझे भी बीवी चाहिए। बाजिल ने नीचे बैठते हुए एड़ियां रगड़ी। किसी दुकान से और कौन सा ब्रांड चाहिए? हम अभी ला देते हैं अपने भाई को। अमसाल ने दरवाजे से टेक लगाते हुए इसे पचकारा। कहीं से भी ला दो, कोई सा भी ला दो, बस ला दो। बाजिल ने बच्चों की सी मासूमियत से कहा। रुको, मैं तुम्हें ला देता हूँ। शहरियार इसकी तरफ बढ़ा तो इसने उठकर भागने में ही आफियत जानी। चलो अब सो जाओ, तुम लोगों का आज का कोटा पूरा हो गया है। शहरियार ने कहा तो सब ही सर हिलाते हुए अपने अपने कमरे की तरफ बढ़े। वैसे क्या ख्याल है, आज मैं ना रुक जाऊं तुम्हारे पास? आदिल ने आदिल ने झुककर अमसाल के कान में सरगोशी की तो इसने इसे घूरा। एसपी साहब गुड नाइट। अदीब और बाजिल भी फिर टपके थे। वो जल्दी से पीछे हटा। हाँ हाँ गुड नाइट। आदिल ने हाथ झुलाते हुए गोया जान छुड़वाने वाली चाही। तो चलो चलते हैं फिर। यहाँ क्यों खड़े हो? सोना नहीं है? अदीब ने शरारत से इसका हाथ पकड़ा और खींचते हुए इसे इसके कमरे में ले जाकर छोड़ा। गुड नाइट दोनों ने यक ज़बान होकर कहा और चपाक से बाहर निकल गए। पीछे वो दांत पीस कर रह गया। एक्सीडेंट को तकरीबन 15 रोज गुजर चुके थे। इसके लाख व वेला मचाने पर भी शहरियार ने 10 गार्ड्स इसके साथ हर वक्त के लिए तैनात कर दिए थे। यूनी में भी राशिद शाह की मदद से इसने सारे गार्ड्स को यूनी में यहाँ तक के क्लासरूम के अंदर तक की परमिशन ले ली थी। वो जब भी बाहर निकलती, एक गाड़ी अक्सर इसके ताक़ुब में रहती। वो जानती थी कि बहराम शाह की गाड़ी है, मगर गार्ड्स की वजह से वो कुछ कर नहीं पा रहा था। सुबह के 10 बज रहे थे। इतवार की छुट्टी होने की वजह से सभी घर पर थे। जमाल फैमिली का बंच आज इनकी तरफ से था। जमाल फैमिली का लंच आज इनकी तरफ था, इसलिए सुबह से ही सब खवातीन मिलकर खाने की तैयारियां कर रही थी। बशीर शाह, इनका बेटा और बहू भी आए हुए थे, बहराम के लिए रामीन का रिश्ता लेकर कि वो टूटा हुआ रिश्ता फिर से जोड़ना चाहते हैं। वो हवेली की छत पर खड़ी इस वक्त भी बहराम की गाड़ी हवेली से कुछ फासले पर खड़ी देख रही थी। चलो आज इस तमाशे को ख़त्म करते हैं। बड़बड़ाती वो नीचे आई, अदीत को बताकर एक मुलाजमा को साथ लिया और दब्बे पांव पिछले दरवाजे से निकली। एक लंबा चक्कर काट कर वो इसके पास से ऐसे गुजर गई जैसे इसने इसे देखा ही ना हो। वो दोनों बातें करती जा रही थीं कि इसे अपने पीछे आता देखकर अमसाल मुस्कराई। कदरे खाली जगह पर अपनी गाड़ी रोकी और
दरवाज़ा खोलकर एक झटके से अमसाल को अंदर खींचा और ये जा वो जा। पीछे हौनक बनी मुलाजमा को होश आया और वो हवेली की तरफ सरपट दौड़ी। बीबी जी वो अमसाल बीबी। जब मुलाजमा ने हॉल में दाखिल होते हुए अटक अटक कर कहा। क्या हुआ अमसाल को? मुस्तफ़ा शाह बेइख्तियार उठे थे। मुस्तफ़ा शाह बेइख्तियार उठे थे। वो साहब जी, अमसाल बीबी को ना बहराम शाह अगवा करके ले गए हैं। मुलाजमा ने हाँफते कांपते बात मुकम्मल की। या अल्लाह, खैर? बीवी जान ने सीने पर हाथ रखा। बाकी सब भी बेइख्तियार खड़े हो गए। इन सब में अगर नॉर्मल थे तो वो शहरयार, अदीब, बाजिल और रासिम शाह थे। सबको उन्हें इतना पुरसुकून देखकर हैरानी हुई। अदीब, शहरयार और रासिम शाह को बता चुका था। अदीब, शहरयार और रासिम शाह को बता चुका था। ओह अच्छा, मैं तो डर ही गया था। शहरयार ने गहरी सांस ली। आसम, पता करो कहाँ लेकर गया वो खबीस। अब ओछी हरकतों पर उतर आया है वो कमीना। देख रहे हो तुम अपने पोते की करतूत। अगर हमारी पोती को खराश भी आई ना तो बहुत बुरा होगा तुम्हारे लिए। मुस्तफ़ा शाह बशीर शाह पर गिरचे। लगता है वाकई ही ज़िंदगी से तंग आ चुका है, जो यूं इसके पीछे पड़ गया है। अदीब ने शहरयार की तरफ झुकते हुए मोबाइल निकाला तो वो मुस्कुरा दिया, जिसे देखकर बी जान को अजनबा हुआ। आय हाय, तुम्हारी बहन को वो अगवा करके ले गया है और तुम मुस्कुरा रहे हो। बी जान ने उन्हें टोका। आप अमसाल की फ़िक्र मत करें, जो इसने करना था पहले बेखबरी में कर गया। वो ठीक होगी जो लेकर गया है, बस इसकी ज़िंदगी की दुआ करें। अदीब ने हंसते हुए कहा तो सब ने इसे अजीब अंदाज में देखा। बशीर शाह मुजरिमों की तरह सर झुकाए खड़े मुस्तफ़ा शाह की घन गरज सुन रहे थे। अदीब ने अपने मोबाइल में कुछ देखते हुए बाजिल को पकड़ाया और इसे दीवार पर लगे LED के साथ अटैच करने को कहा। अगले ही लम्हे स्क्रीन रोशन हुई और इस पर एक कमरे का मंजर दिखाई देने लगा, जिसमें अमसाल एक कमरे में टहल रही थी। अपने शायद इसे आम सी लड़की समझकर बांधने का तकल्लुफ़ नहीं किया था। सब हैरानगी से LED को देख रहे थे। तुम मुझे यहाँ क्यों लाए हो? बहराम शाह को अंदर आते देखकर अमसाल ने अनजान बनने की हद कर दी थी। जाहिर सी बात है, तुम्हें अगवा करके लाया हूँ तो तुम्हारी शक्ल देखने के लिए तो नहीं लाया। वो क्या है ना, मुझे तुमसे जैसे हसीन लड़कियाँ बहुत अच्छी लगती हैं और मैं वक्तन फ़वक्तन उन्हें खराज पेश करता रहता हूँ। बहराम शाह खबासत से मुस्कुराया। और तुम्हारी तो फिर बात ही अलग है। कहा भी था कि इस SP को छोड़ दो, इज्जत से अपनाना चाहा था। अब जबकि तुम कुछ दिन यहाँ रहोगी तो मैं भी देखता हूँ कि एक अगवाशुदा लड़की को वो अपने निकाह में कैसे रखता है। इसकी बात सुनकर आदिल ने गुस्से से अपनी मुट्ठियाँ भींजी। हाय अल्लाह, तुम मुझे अगवा करके लाए हो। अमसाल ने ताली मारी तो इसकी आंखें पूरी खुली। ओह गॉड, तुम्हें पता है मुझे अगवा होने का कितना शौक था। मैं अक्सर सोचती थी कि जैसे फिल्मों में, ड्रामों में होता है, वैसे कोई मुझे भी अगवा करे, मेरे सर पर बंदूक रखकर और कहे, देखो लड़की, अगर ज़िंदगी
پیاری ہے تو چپ چاپ نکاح نامے پر سائن کر دو، اور میں روتے دھوتے سائن کر دیتی۔ پھر وہ مجھے لے کر میرے گھر آتا اور آل ڈنگے کی چوٹ پر میرے بابا سے کہتا، سسر جی میں نے آپ کی بیٹی سے نکاح کر لیا، اب یہ میری امانت ہے۔ ماما تو سنتے ہی جھٹ سے گرتی اور پٹ سے بے ہوش ہو جاتی۔ بابا مجھے دلاسا دیتے، کچھ نہیں ہوتا بیٹا، میں ہوں نا، تم فکر مت کرو۔ ہائے اللہ، کتنا مزہ آتا نا۔ آنکھیں اور ہاتھ پھیلاتی وہ پرجوش ہو کر اپنے اغوا کا نقشہ کھینچ رہی تھی۔ وہ آنکھیں پھاڑے اس کی چلتی زبان اور ایکسائٹمنٹ دیکھ رہا تھا۔ حویلی والے بھی اسکرین پر اس کی خواہش سن کر شاکر تھے۔ اس کی آخری بات سن کر راسم شاہ نے ہلکا سا کہکا لگایا، لو جی، جو اغوا ہوئی ہے، جب اسے کوئی اعتراض نہیں ہے تو ہم یہاں آپ کون ہوتے ہیں؟ بہرام شاہ کی ماں زینت بیگم نے بڑبڑاتے ہوئے کہا، تمہارا بنی توازن تو ٹھیک ہے، تمہارا ذہنی توازن تو ٹھیک ہے نا؟ لگتا ہے ایکسائٹمنٹ سے تمہارے سر میں چوٹ کچھ زیادہ ہی گہری لگی ہے۔ لگتا ہے ایکسیڈنٹ سے تمہارے سر میں چوٹ کچھ زیادہ ہی گہری لگی ہے، بہرام شاہ نے بے ساختہ اس سے پوچھا۔ میرا تو ٹھیک ہے، البتہ تمہارا خراب لگتا ہے، جو مجھے اٹھا لائے ہو۔ امثال نے بڑبڑائی، کچھ کہا کیا؟ نہیں، تم بتاؤ، تم کچھ کہہ رہے تھے شاید۔ پہلے تو واقعی میں تم سے شادی کرنا چاہتا تھا، مگر اب ارادہ بدل دیا ہے۔ ویسے بھی میرے گھر والے تمہارے کزن کے رشتے کے لیے گئے ہوئے ہیں، تو مجھے تمہارے ساتھ کچھ ٹائم گزارنا ہے۔ تعاون کرو گی تو تمہارے لیے ہی بہتر ہوگا، ورنہ مجھے زبردستی بھی کرنی آتی ہے۔ اس کی بات سن کر لاؤنج میں بشیر شاہ نے کھا جانے والی نظروں سے اپنے بیٹے کو دیکھا تھا۔ مصطفیٰ شاہ نے بڑی مشکل سے اپنا غصہ ضبط کیا ہوا تھا۔ ان کا بس نہیں چل رہا تھا کہ وہ کچھ کر بیٹھتے۔ ریلیکس دادا جانی، بھروسہ رکھیں، کچھ نہیں ہوگا اسے۔ میں آلریڈی وہاں پر سیکیورٹی بھجوا چکا ہوں، بس ایک کال کی دیر ہے۔ عدید نے پانی کا گلاس اس کی طرف بڑھاتے ہوئے آگاہ کیا۔ اوہ، کوئی بات نہیں، دھمکی کیوں دے رہے ہو؟ ویسے بھی کافی دن ہو گئے ہیں، میں نے بھی ایڈونچر نہیں کیا۔ تعاون تو ایسا کروں گی کہ آج تک نہ ہی کسی نے کیا ہوگا اور نہ دیکھا ہوگا۔ امثال نے اپنے دونوں ہاتھوں کی انگلیاں آپس میں پھنسا کر سیدھی کی اور بازو اوپر کیے۔ شہریار نے صوفے پر پیچھے کی جانب ٹیک لگاتے ہوئے ٹانگ پر ٹانگ چڑھائی۔ وہ اس کے ہر انداز کو اچھے سے پہچانتا تھا۔ آخر کو اس کا استاد رہ چکا تھا اور اپنے شاگرد پر پورا بھروسہ تھا، جبکہ باقی سب اس کی بات سن کر شاک ہوئے تھے۔ جیسے ہی وہ سرشار سا آگے بڑھا، وہ بھوکی شیرنی کی طرح اس پر جھپٹ پڑی، اور اس سے پہلے کہ وہ سنبھلتا، وہ اس کے چہرے کا نقشہ بدل چکی تھی۔ لاؤنج میں سبھی افراد ہکا بکا بیٹھے سکرین کو دیکھ رہے تھے، جہاں وہ بہرام شاہ کو اپنا پنچنگ بیگ سمجھ کر مار رہی تھی۔ تمہیں تعاون چاہیے تھا نا؟ اب کیا ہوا؟ میں تو کر رہی ہوں، تم بھی تو تھوڑی ہمت کرو نا۔ امثال نے اسے کک مارتے ہوئے کہا۔ بہرام شاہ کی ماں نے بے ساختہ اپنے سینے پر ہاتھ رکھا تھا۔ حرامزادے، تو جانتا نہیں اٹھا کے کیسے لایا ہے؟ تمہیں کیا لگا تھا کہ تمہاری ماری گئی گولی اور کروایا گیا ایکسیڈنٹ بھول جاؤں گی؟
کہا تھا نا کہ ایک بار میں سارے حساب چکاؤں گی، تمہارا وہ حال کروں گی کہ ساری زندگی اپنے مرد ہونے پر شک کرتے رہو گے۔ اس نے ایک اور کک لگائی تھی۔ دنیا میں ابھی تک کوئی ایسا ماں کا لال پیدا ہی نہیں ہوا جو امثال راسم شاہ کو اغوا کر سکے۔ تجھے کیا لگتا ہے تو نے مجھے اغوا کیا ہے؟ آج اگر میں بغیر گارڈز کے نکلی ہوں تو صرف تمہارا دماغ سیٹ کرنے کے لیے۔ مجھے پتا تھا کہ تم ایسے ہی کوئی نیچ حرکت کرو گے۔ سچی کہوں تو جب سامنے آتے تھے نا تو پتہ نہیں کیوں خواہ مخواہ تمہاری درگت بنانے کو دل کرتا تھا، تو میں نے سوچا کہ چلو تم پر ہاتھ صاف کرنے کا اس سے اچھا موقع نہیں ملے گا۔ وہ کیا کہتے ہیں کہ رسم دنیا بھی ہے، موقع بھی ہے اور دستور بھی۔ تجھ جیسے کتوں کو سیدھا کرنا امثال شاہ کے بائیں ہاتھ کا کام ہے۔ امثال نے غراتے ہوئے اس کے منہ پر تھپڑ لگایا۔ ویسے ایسی پھینٹی تو تم نے تھانے میں بھی نہیں کھائی لگائی ہوگی آج تک۔ سچ میں بہت مزہ آ رہا ہے، جبھی تمہارے سالے اتنے سکون سے بیٹھے تھے۔ امان نے عادل کے کان میں کہا تو وہ مسکرا دیا۔ گھٹیا انسان، اب تک تو جتنی لڑکیوں کی زندگی خراب کر چکا اب آئندہ کے لیے تمہیں اس قابل نہیں رہنے دوں گی۔ اس کی مار کھا کے وہ نیم بے ہوش ہو چکا تھا۔ اس کو بے ہوش ہوتے دیکھ کر اس نے پاس پڑا پانی کا جگ اس کے اوپر الٹا تو اس نے کراہتے ہوئے آنکھیں کھولی۔ چل اب بول کہاں جانا ہے، ہسپتال یا حویلی؟ لیکن کوئی بھی فیصلہ کرنے سے پہلے ایک بات یاد رکھنا، اگر تو ہسپتال جانا ہے نا تو اتنی مار اور کھانی پڑے گی، کیونکہ ابھی میرا 10% غصہ بھی نہیں اترا۔ اور اگر حویلی جانا ہے تو یاد رکھنا میرے 3 بھائی، شوہر اور 2 کزنس ہیں، تایا، دادا جانی اور بابا جانی۔ کل ملا کے یہ 10-11 لوگ بنتے ہیں اور اتنے ہی جمال شاہ فیملی کے ہیں۔ اگر ان سب کا ایک ایک تھپڑ بھی پڑا نا تو گندا ہوا آٹا بن جاؤ گے، چاہے کوئی چپاتی بنا لے چاہے کوئی پراٹھا۔ امثال نے اس کے بال مٹھی میں جگڑ کر کھینچے۔ حویلی جانا ہے، بہرام شاہ نے اٹکتے ہوئے کہا۔ اس نے سوچا حویلی جا کر کسی نہ کسی طرح جان بخشی کروا لے گا، مگر اس کے ہاتھوں مزید درگت سہنے کی ہمت نہیں تھی۔ اس وقت وہ اسے کسی ڈائن سے کم نہیں لگ رہی تھی۔ رہ کر اس لمحے کو کوس رہا تھا جب اس سے الجھنے کا سوچا تھا۔ ابھی تک باہر سے بھی اس کی مدد کو کوئی نہیں آیا تھا۔ جس جگہ وہ موجود تھا وہاں پر ڈرائیور اور اس کے چند گارڈز کے علاوہ کوئی نہیں تھا۔ کمرہ چونکہ ساؤنڈ پروف تھا تو باہر آواز نہ جا سکی۔ میلے بیبی کو حویلی جانا ہے، ماں صدقے، ماں واری، ابھی چلتے ہیں۔ اس کی بات پر لاؤنج میں سب کی ہلکی سی ہنسی گونجی تھی۔ ادھر ادھر دیکھنے کے بعد جب کچھ نہ ملا تو کھڑکی کا پردہ کھینچا، اس کو 2 حصوں میں درمیان میں سے پھاڑا، آدھے سے اس کے دونوں ہاتھ پکڑ کر پیچھے کی جانب کر کے باندھے اور باقی کا آدھا اس نے اس کے منہ پر باندھا۔ اس کو وہیں چھوڑ کر وہ بیڈ کے دراز کی تلاشی لینے لگی۔ اس میں کچھ نہ پا کر وہ الماری کی طرف بڑھی۔ اس کو کھولا تو اس میں اسے پسٹل پڑی نظر آئی۔ اس کو اٹھا کر چیک کیا تو اس میں 6 گولیاں تھیں۔
پسٹل کو لوڈ کر کے ایک ہاتھ میں پکڑا اور دوسرے سے بہرام شاہ کو گریبان سے پکڑا اور کھینچتی باہر لے گئی۔ سکرین پر دیکھتے سبھی افراد جو ابھی تک منہ کھولے اس کو پٹتا دیکھ رہے تھے، یوں بے خوفی سے پسٹل کو چیک اور لوڈ کرتی دیکھ کر ان کی آنکھیں پھیلی تھیں۔ جیسے ہی وہ باہر نکلی، بہرام شاہ کے گارڈز حیرت سے مرنے والے ہو گئے۔ جو حالت وہ اس کی توقع کر رہے تھے وہ بہرام شاہ کی تھی، اور وہ لڑکی ان کے باس کو گریبان سے پکڑ کر کھینچتے ہوئے لا رہی تھی۔ ہوش میں آتے ہی وہ اس کی طرف دوڑے